الأجل مولى مولى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حضرت امام علی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، مرغوبیت کو ناکامی سے اور حیا کو محرومی سے ملا دیا گیا ہے، فرصت کے مواقع بادلوں کی طرح گزر جاتے ہیں، لہذا نیکیوں کی فرصت کو غنیمت جانو۔ نہج البلاغہ، قول نمبر 21۔ اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم.